माह रमज़ान में फ़जर की नमाज के बाद ये एक सूरत पढ़ लें। उलमा ने लिखा है कि दुनिया के सारे ख़जाने मिल जाते हैं। वो ना कभी बीमार होगा और ना कभी इसके घर में माली परेशानी होगी इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन, इस सूरत की तिलावत अगर बाद नमाज फ़जर की जाए, उलमा ने लिखा है कि दुनिया के सारे ख़जाने इसे मिल जाते हैं। ना कभी बीमार होगा, ना कभी माली परेशानी का सामना करना पड़ेगा। जो मांगेगा दुआ कबूल होगी इंशाअल्लाह। ये वो सूरत है कि जिसे आप फजर के बाद पढ़ने का मामूल बना लें तो आपकी ज़िंदगी से बीमारियां और परेशानियां अल्लाह के फजलो करम से ख़त्म हो जाएंगी। दुनिया के सारे ख़जाने आपके कदमों में होंगे। घर में रिस्क, दौलत और जान में बरकत होगी इंशाअल्लाह। ये बुज़ुर्गान दीन का आज़मूदा अमल है। नाजरीन, इंसान को हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि इसने हमें एक बहुत प्यारी ज़िंदगी दी, तो हमें अपनी ज़िंदगी में गलत काम और बुराइयों से बचते हुए अल्लाह ताला को हर वक्त याद रखना चाहिए। इसका जिक्र अज़कार करना, कुरान पाक की तिलावत करनी चाहिए। इस ज़ात का जितना भी शुक्र अदा किया जाए वो ज़ात इतना ही ज़्यादा इंसान को नवाजती है। इंसान को चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा शुक्र अदा करें, क्योंकि इस कलाम पाक में भी अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वो मेरा शुक्र अदा करता है, मैं इसे वाफिर मिकदार में नवाजता हूँ। नाजरीन मोहतरम, इस्लाम में नमाज का मुकाम इंतहाई बुलंद है और ये दीन के बुनियादी अरकान में से एक है। 5 वक्त की नमाजें अल्लाह ताला के हुक्म से फ़र्ज़ की गई हैं, जिनमें से हर एक नमाज का अपना ख़ास मुकाम और फजीलत है। इनमें फ़जर की नमाज को एक मुनफरिद अहमियत व फजीलत हासिल है। एक ऐसी सूरत फ़जर की नमाज पढ़ने से हर हाजत पूरी हो जाती है, क्योंकि फ़जर की नमाज की फजीलत व बरक़ात के हवाले से आपको कुरान व हदीस की रोशनी में इसकी अहमियत बताई गई है। तो फ़जर की नमाज के बाद आपने ये वजीफ़ा करना है। जो मेरे बहन भाई दोस्त दौलत की कमी की वजह से शदीद परेशानियों में मुब्तला हैं, इनको आज अपने सीने का राज बताने लगी हूँ। आप सब दिल थाम कर बैठिएगा और सुनिएगा। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को करने से आपकी तमाम परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। जिस तरीक़ाकार से मैं आपको ये बताऊंगी, आपने फजर की नमाज पढ़ लें, इसके बाद इस सूरत को पढ़ना है। अल्लाह पाक का ऐसा करम होगा कि आपकी अकल दंग रह जाएगी कि अचानक दौलत का तूफान मेरे पास आ गया, वो कहाँ से आ गया है। तो नाजरीन, आज का वजीफा एक खास सूरत का अमल है जो मैं आपको बताकर इस रमज़ानुल मुबारक की सुबह फजर नमाज के बाद पढ़ना है। आपके पास जो दौलत की कमी है इंशाअल्लाह वो ख़त्म हो जाएगी। नाजरीन, ये एक ऐसी सूरत है, एक ऐसा अमल है, एक ऐसा वजीफा है जिसको करने से अल्लाह बहुत खुश होता है। और ये सभी मुसलमानों का अकीदा है कि जिससे अल्लाह खुश हो जाए, इसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही पलक झपकते संवर जाती है। इसके हर बिगड़े काम गैब से ठीक हो जाते हैं। इस वजीफे को, इस अमल को करने वाले पर अल्लाह की ताला की खसूसी रहमत व शफकत नाजिल होती है। इसको अपने नेक और बरगजीदा बंदों की फरिस्त में शुमार कर लेता है। फिर इस बंदे की जो भी हाजात होती हैं, इनको अल्लाह ताला जल्द पूरा फरमा देता है। अगर रिस्क के हवाले से कोई तंगी या परेशानी हो तो रब्बे काबा पूरे साल का ढेरों रिस्क और दौलत इसका नसीब में लिख देता है, क्योंकि सूरत को पढ़ने से अल्लाह ताला नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। आप माह रमज़ान और मुबारक की हर सुबह को इस सूरत को पढ़ सकते हैं। इसके पढ़ने से रब्बे काबा बैठे बैठे लाखों और करोड़ों की ख्वाहिशें भी करेंगे तो मेरा रब लाखों करोड़ों रुपए ही अता फरमा देगा। ये सूरत पढ़ने वाले से रब खुश हो जाता है, और जिस बंदे से रब खुश हो जाए, इसका जिक्र फरिश्तों से करता है, इसे नाम लेकर पुकारता है और फिर हुक्म जारी करता है और फरिश्तों से फरमाता है कि जाओ मेरे इस बंदे की हर हाजत को पूरा कर दो, इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। ये जो कुछ मांगता है, जैसा भी मांगता है, जल्दी से जाओ और मेरे गैबी खजानों से इसकी झोलियां भर दो। अब रमज़ानुल मुबारक के नेक और बाबरकत महीने में जब रब की ज़ात तुमको देने के लिए तैयार है, तो फिर तुम लोग लेने से क्यों इनकार करते हो। मोहतरम नाजरीन, सब कामों को छोड़कर 5 मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा पढ़ लेना। आप लोग यकीन करें ना करें, जो वजीफ़ा आज मैं आपको इस वीडियो में बताने लगी हूँ, ये ऐसा मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को कई लोग पढ़कर कामयाब हो चुके हैं। पैसा तो छोटी चीज़ है, आप इस वजीफ़े को पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से पूरी दुनिया के ख़जाने भी मांग लो तो आपको अल्लाह पाक अपने फजल व करम से अता कर देंगे। आपको जो चाहिए मिल जाएगा। बड़ा महल चाहिए, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चाहिए या कोठियाँ या बंगले चाहिए, हीरे जवाहरात चाहिए, दुनिया के जहाँ के ख़जाने चाहिए, आप ये वजीफ़ा पढ़ के अल्लाह पाक से मांग लेना। आपको फ़ौरी तौर पर गैब से इतनी मदद होगी कि आप सब हैरान रह जाएंगे। वहाँ से आपको पैसा आना शुरू होगा। ये वजीफ़ा आपको लाजमी पढ़ लेना है। ये वजीफ़ा दौलत का एक ऐसा बादशाह वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को जो कोई सच्चे दिल से और कामिल यकीन से अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए पढ़ते हैं, फ़ौरी तौर पर मालामाल हो जाते हैं, गैब के ख़जाने हासिल हो जाते हैं। गैबी तरीके से अमीर होना चाहते हो, रातों रात अपने हालात को बदलना चाहते हो, तो बिल्कुल सुस्ती मत करना। आप लोग बड़ी सुस्ती कर जाते हो, कोई वीडियो आती है फिर सोच में पड़ जाते हैं आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे।
اگر آپ اپنے حالات بدلنا چاہتے ہیں تو اس وظیفے کو پڑھ لیں۔ محترم ناظرین، سب سے پہلے تو کسی ایک جگہ سکون سے بیٹھ جانا، سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ یہ عمل پڑھنے میں بہت آسان ہے، یہ عمل اتنا آسان اور سادہ ہے کہ کوئی چھوٹا بچہ بھی اگر چاہے تو بڑے آسان طریقے سے پڑھ لے گا، کیونکہ یہ مشکل وظیفہ نہیں ہے کہ آپ لوگ نہ پڑھ سکیں۔ بالکل آسان ترین وظیفہ ہے، شاید آپ نے اس سے زیادہ آسان وظیفہ اپنی زندگی میں نہ کیا ہوگا۔ یہ وظیفہ میں نے سینکڑوں لوگوں کو اپنی زندگی میں بتایا ہوگا اور یہ میرا اپنا ذاتی آزمودہ عمل ہے، یہ میرا اپنا ذاتی آزمایا ہوا یہ وظیفہ ہے۔ ایسا کوئی دن نہیں ہوتا کہ میں نے یہ وظیفہ نہ پڑھا ہو۔ آپ لوگ اس وظیفے کو اگر صرف ایک بار بھی پڑھ لو گے تو آپ اتنا فائدہ ہوگا، اتنی دولت آپ کو ملے گی کہ آپ لوگ بے چینی سے اگلے دن کا انتظار کرو گے کہ یہ فوری طور پر آپ کے حالات کو، آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے۔ آپ کی قسمت کے بند دروازے کھل جائیں انشاءاللہ۔ وظیفہ پڑھتے ہی اللہ پاک کرم فرمائیں گے۔ بڑی سے بڑی آپ کی پریشانی ہے، گھر میں آپ کے فاقے ہیں، مفلسی ہے، لاچاری ہے، آپ لوگوں کا کوئی کام نہیں ہے، کاروبار نہیں ہے، جاب نہیں، آپ کا کہیں دل نہیں لگتا، گھر میں برکتیں نہیں، آپ کے اوپر اگر بے شمار قرضہ ہے، قرض دار پریشان کرتے ہیں، تو آپ لوگ اگر اس طرح کے معاملات میں ہو، تو اس طرح کے حالات میں ہو، تو یہ وظیفہ ماہ رمضان میں آپ لوگ لازمی کر لینا۔ 2 منٹ نکال کر جہاں کہیں موجود ہو سکون سے بیٹھ جانا۔ یہ وظیفے کرتے ہی آپ کی نسلیں انشاءاللہ دولت سے کھیلیں گی، اتنی دولت آپ کو ملے گی، اتنا پیسہ آپ کی جیب میں ہوگا کہ آپ سے سنبھالا بھی نہیں جائے گا۔ یہ وظیفہ جس کو بتاتی ہوں، پہلے کہتی ہوں کہ اگر دولت سنبھال سکتے ہو تو ہی یہ وظیفہ پڑھنا، ایسا نہ ہو پھر آپ سے دولت سنبھالی نہ جائے، دولت رکھنے کی جگہ نہ ہو اور دولت سنبھال سکتے ہو تو یہی وظیفہ پڑھنا۔ یہ وظیفہ پڑھتے ہی آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ تو ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ کون سی صورت ہے اور کتنی بار پڑھنی ہے؟ آپ محترم ناظرین، آپ نے رمضان المبارک اس بابرکت مہینے میں نماز فجر کے بعد اس صورت کو پڑھنا ہے۔ یہ بہت آسان عمل ہے، لیکن آپ نے کامل یقین کے ساتھ اور پوری توجہ کے ساتھ صورت کو پڑھنے کا اور اس سے عمل کرنے کا طریقہ اب آپ کو بتاتی ہوں۔ تو سب سے پہلے آپ نے نماز فجر ادا کر لیں۔ فجر کی نماز سے پہلے 2 سنت ادا کی جاتی ہیں اور اس کے بعد فرض پڑھے جاتے ہیں۔ پہلے آپ خشوع و خضوع کے ساتھ نماز فجر ادا کر لیں۔ اگر مرد یہ وظیفہ کریں تو باجماعت نماز ادا کریں۔ اس کے بعد آپ نے جہاں پر فرض ادا کیے ہیں وہیں پر بیٹھ جائیں۔ اب جیسے ہی یہ عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہو جائے گی۔ ناظرین اکرام، آئے چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ نماز فجر کے بعد قرآن پاک کی جو صورت پڑھنی ہے، آپ کی خدمت میں پیش کرنے والی ہوں، وہ صورت فاتحہ ہے۔ جی ہاں ناظرین اکرام، یہ ایک صورت ہے جو اللہ تعالیٰ کے غضب کو ٹھنڈا کرتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جوش دلاتی ہے۔ آپ نے یہ اپنا معمول بنا لینا ہے کہ نماز فجر کے بعد آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورہ فاتحہ کا ورد کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ کوشش کریں کہ یہ وظیفہ فجر کے بعد ہی کیا جائے۔ 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد ایک تسبیح اللہ پاک کا مبارک نام یا رزاق کی پڑھنی ہے اور اس کے بعد آخر میں درود پاک پڑھنا ہے۔ ناظرین، جیسا کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ سورۃ فاتحہ کے کتنے فضائل ہیں۔ سورہ فاتحہ اللہ تعالیٰ کو اتنی زیادہ محبوب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سورت کو ہر نماز میں لازمی قرار دے دیا ہے۔ جب بھی کوئی مسلمان نماز فجر پڑھتا ہے یا کوئی بھی نماز پڑھتا ہے تو کوئی بھی سورت شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ ضرور پڑھتا ہے۔ سورہ فاتحہ ایک چھوٹی سی سورت ہے جو 7 آیات پر مشتمل ایک سورت ہے۔ اب یہ بھی جان لیجئے کہ اگر آپ فجر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کا اپنا معمول بنا لیتے ہیں تو یقین کریں کہ آپ کی زندگی ہی بدل جائے گی۔ ہر طرح کی بیماری، سستی، کاہلی، کمی کوتاہی، بے برکتی، بے اتفاقی، بے توجہی اور بے رغبتی آپ کی زندگی سے بالکل باہر نکل جائے گی۔ چند ہی دن کے لگاتار عمل سے انشاءاللہ قرآن کے اور اسلام کے اسرار موضوع آپ پر آشکار ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو اپنے خاص اور مقرب بندوں میں شامل فرما لیتا ہے اور پھر اس کی تمام حاجات اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے ذمہ کرم میں لے لیتا ہے۔ ایسے ایسے غیبی خزانے اللہ اپنی
قدرت کاملہ سے اسے عطا فرماتا ہے کہ جن کا گمان بھی کبھی اس کے دل و دماغ میں نہ گزرا ہوگا۔ اس کی زبان سے نکلی ہوئی ہر بات اللہ عز و جل کے ہاں شرف قبولیت حاصل کرنے لگتی ہے۔ ناظرین، چند ہی دن کے عمل سے انسان کی زبان میں وہ تاثیر پیدا ہونے لگتی ہے کہ ایسا شخص اگر کسی بیمار کو 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کر دے تو اللہ اسے شفا عطا فرما دیتا ہے۔ ایسا انسان جو روزانہ فجر کی نماز کے بعد سورہ فاتحہ 41 بار پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے تو اس کے رزق میں، مال و دولت میں اور اس کی صحت میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور ایسے انسان کے معاملات میں اللہ کی رحمتیں اور برکتیں شامل ہو جاتی ہیں۔ الغرض ایک انسان جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے تو اللہ اسے شرف قبولیت عطا فرماتا ہے۔ ناظرین، تمام وظیفوں کا سردار وظیفہ ہے۔ جس نے بھی اس وظیفے کو اپنی زندگی میں شامل کیا، اس نے اپنی آنکھوں سے رحمتیں اور برکتوں کا نزول دیکھ لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین، جزاک اللہ۔